یقیناً رسول ہے، لیکن اللہ اس کی گواہی دیتا ہے واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، ایک تم نے گواہی دی اور ایک میں گواہی دیتا ہوں کہ تم یہ کہنے میں جھوٹے ہو۔ محمد اللہ کا رسول ہے، یہ اللہ جانتا ہے اور اللہ کہہ رہا ہے، لیکن تم جو کہہ رہے ہو یہ تم اندر دل سے نہیں کہہ رہے ہو۔ مطلب ہے کہ محمد کو رسول اللہ ماننا اور آپ کی عظمت کے مطابق آپ کو پہچاننا، یہ ایمان ہے۔ ورنہ کلمہ شہادت پڑھ دینا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ صرف کہنے سے مسلمان نہیں ہو سکتا، یہ تو منافق بھی کہتے تھے، اور یہ قرآن ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے کہ نشہد انک لرسول اللہ۔ اندازہ لگائیں کہ اللہ یہ حکایتن بیان کر رہا ہے کہ وہ کہتے تھے، لیکن ان کی شہادت جھوٹی ہے۔ تم سچے ہو لیکن وہ اس کہنے میں کہ تم رسول ہو وہ جھوٹے ہیں۔ اب کیا ہے، ایک ہوتے ہیں کھلے دشمن، ایک ہوتے ہیں درپردہ دشمن۔ کھلے دشمن جو ہیں ان کا تو کھلے عام پتہ ہوتا ہے کہ یہ دشمن ہے، اس سے اتنا نہیں ڈرتا انسان، ان کو پتہ ہے، ہر شخص کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ مخالف ہے میرا۔ لیکن جو منافقت کا لبادہ اوڑھ کر، ایمان کا لبادہ اوڑھ کر نفاق کرتا ہے، جو طبقہ، اس سے بچنا ضروری ہے۔ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ وہ تو ہیں کھلے دشمن، ان کا خیر سے کیا ذکر، وہ تو ہیں کھلے دشمن ان کا خیر سے کیا ذکر، دوستی مگر حضرت آپ کی قیامت ہے۔ وہ تو ہیں کھلے دشمن ان کا خیر سے کیا ذکر، دوستی مگر حضرت آپ کی قیامت ہے، آپ کی دوستی ہمیں لے بیٹھی۔ دشمنوں سے تو ہم آگاہ ہیں، ہم ان کو جانتے ہیں۔ تو یہ نفاق جو ہے یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بھی برتا گیا، اور پھر اس کی یہ پوری سورہ منافقون، اس کا نام ہی یہی سورت کا رکھا گیا، اور اس میں اللہ نے پوری وضاحت فرمائی، اذا رأیتہم تعجبک اجسامہم وان یقولوا تسمع لقولہم کانہم خشب مسندہ یحسبون کل صیحۃ علیہم فاحذرہم قاتلہم اللہ انا یوفکون۔ جس ویلے تو انہاں نے کپڑے تک سے، انہاں نے ٹھوٹھا تک سے، کوئی شیخ الحدیث ہے، کوئی مفسر قرآن ہے، کوئی ادھر پنجابی، کوئی کسی کے لبادہ اوڑیا ہے، وہ اظہار آئے تو ہم تو جب آج سام ہوں، انہوں نے جس انہوں نے بڑاؤ سگار تک کے، تو حیران ہو سے بھائی یہ کیسے لوگ ہیں، بڑے معتبر لوگ ہیں۔ وہیں یقولو تسمع لقولہم، تے ایک گل کرنا جس لئے شروع کر سن تے تینا دل کر سی جی انہیں یہ گلہ سنا، یہ تو بڑے چنگے لوگ ہیں، یہ تو بڑا اچھا طبقہ ہے۔ لیکن فرمایا کانہم خشب مسندہ، اے او لکڑیاں جڑے دیواراں یا ٹیکاں نال کھلوتیاں ہیں، کانہم خشب مسندہ، اے او لکڑیاں جڑیاں دیواراں نے سہاریاں نال کھلوتیاں ہیں۔ کسی کتاب نہ سہارا کدا ہے، کسی تفسیر نہ سہارا کدا ہے، کسی قرآن نہ سہارا کدا ہے، کسی مدرسے نہ سہارا کدا ہے، کس چیز نہ، لیکن اندر کھوکھلیاں اے سہارے ہٹ گئے ہیں تے تڑپ کر کے زمین تے ٹہ بیٹھے۔
کانہم خشب مسندہ یحسبون کل صیحت علیہم. ڈنڈ اور پے وے, مسئلہ اور بن گیا, لڑائی ادھر ہو گئی, تے انہاں وقت پے وے نہ مارے اساں تے نہ آویں مصیبت. یہ کدھر اساں نہ نپ کے نے مخلوق. لڑائی اور پاسے ہو گئی, جھگڑا اور پاسے ہو گیا, اب بلا اور پیسے پہ گئے گی, لیکن خطرہ انہاں پہ گیا. اندر جے کھوکھلے عشق مصطفیٰ جے کوئی نہیں, اے میں گل کولوں نہیں کیتی. مت آکھو میں کسی ایویں کوئی گل چوٹ پہ مارنا, چوٹ چوٹ نہیں گل نہیں, یہ چوٹ مارنا تے قرآن خود پہ مارنا, کیونکہ مخاطب حضور ہن. اذا جا کل منافقون قالوا نشهد انک لرسول اللہ, کہ تو اللہ کا رسول ہے, مراد مخاطب حضور ہن. تے ہن جڑا حضور نال سلوک ہوسی وہ اللہ سلوک بیان پہ کرنا ہے. انہاں تقسیم تو تے بڑے خوش نما, بڑی ٹھوٹھا, بڑی گلا, لیکن اندروں کھوکھلے. بھائی کھوکھلے کیوں؟ شہادت بھی دینے پہ رسول ہے, اللہ بھی مننے, طواف بھی کرنے پہ, نمازاں بھی پڑھنے پہ, حضور نے ہاتھ بھی چومنے پہ, قدم بوسی بھی کرنے پہ, تو پھر کیوں کھوکھلے؟ سمجھ نہیں آنی ہے جی, یہ سمجھ نہیں آنی. بھائی شہادت دینے نہ ایمان ہے, اللہ نہ صرف نہ کرنے نہ توحید بیان کرنے نہ نہ صرف ایمان ہے. وجہ کہ وے اس طبقے اللہ تعالیٰ کیوں اگے رکھے ہے؟ مطلب کانہم خشب مسندہ یحسبون کل صیحت علیہم. ڈنڈ اور پیسے پے وے, گل اور ہوے تے انہاں اپنے جانی نہ وقت پے ونے, مت بلا اسا تے نہ کدھر ٹہ پے وے. فرمایا اے دشمنن هم العدو, اے دشمنن فحذر هم, انہاں کول بچ. اور سنو مسلمانوں, پاویں سنی ہو تے پاویں جیڑی بلا وی ہو, جو بھی ہو, سنو قرآن ہے, فرمانے اللہ فحذر هم, انہاں کول بچ. اینا منافقہ کو اے نبی تو بچ, تے منافقہ کو نبی بچے تے سنیو تسی نہ بچیو. جنہ کو اللہ تعالی فرمانا تو اینا کو بچ, کیوں بچ؟ اس واسطے یہ پتہ ہے کہ شان میں تجھا دیتی ہے, اتنی شان نہیں کٹا سکنے. حیف صد حیف کہ کچھ پست نظر پست اندیش, حیف صد حیف کہ کچھ پست نظر پست اندیش, ارے اس پہ کڑتے ہیں کیوں چاہے ستارہ تیرا, اس پہ کڑتے ہیں کیوں چاہے ستارہ, ستارہ تیرا, اس پہ اڑتے ہیں کیوں چاہے ستارہ. اے میں تا پیا پڑھنا جے میں سمجھنا کہ مدینہ والا سن رہے, اس پہ کڑتے ہیں کیوں چاہے ستارہ. اے پست نظر انہاں دیاں سوچاں وی نیویاں, انہاں نے علم وی مٹھے, انہاں نے حوصلے وی گھٹ, انہاں دیاں سوچاں وی پست. اے اس تے کڑنن کہ تیڈا ستارہ اتنا اچا کیوں ہے؟ وہ ستارہ بنانے والا اس کو پوچھو کہ اس کا ستارہ اچا کیوں کیتا ہے. اے تکلیف مکے والے بھی یہی ہے, اے مکے نے کچھ بد نصیب لوگاں بھی یہ تکلیف ہے, تے او تکلیف کدے اج اس امت وچ بھی آ ونجے.